السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے بہت سے بھائی اور بہت سی بہنیں ہم سے سوال کرتے ہیں اور کرتی ہیں کہ مفتی صاحب، کوئی اللہ کا ولی بننے کا شارٹ نسخہ بتا دیجئے، جس سے ہمارے اندر تقویٰ آ جائے، اللہ کا ڈر آ جائے، ہم اللہ کے ولی بن جائیں، متقی بن جائیں، کوئی ایسا راستہ بتا دیجئے۔ اللہ کی ولایت اور دوستی اور اس کی قربت حاصل کرنے کے لیے پانچ کام کر لیں، بس انشاءاللہ ان پانچ کام کی برکات کی وجہ سے آپ اللہ کے ولی بنیں گے، ولیہ بنیں گی، دوست بنیں گے، اور اللہ تعالیٰ کی قربت نصیب ہوگی، اللہ کے خاص وی آئی پی بندوں میں آپ شامل ہو جائیں گے۔ کوئی لمبی چوڑی آپ کو جد و جہد اور ریاضت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پہلا کام کیا کریں؟ پہلا کام یہ کریں، اہل اللہ کی صحبت، نیک لوگوں کے پاس آپ اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیجئے۔ اپنی صحبت پر جہاں آپ وقت گزارتے ہیں، جن کے پاس اٹھتے بیٹھتے ہیں، اس پر غور کریں، کیسے ہیں وہ لوگ جن کے پاس آپ وقت گزارتے ہیں؟ اگر وہ نیک نہیں ہے تو اس صحبت کو چینج کر دیجئے۔ یہ بات تجربات اور مشاہدات سے آئے دن ثابت ہوتی ہے کہ بندہ یا بندی جیسی خواتین میں اور جیسے مردوں میں، جیسے بچوں میں بیٹھتا ہے، ویسے ہی وہ بنتا چلا جاتا ہے۔ اس لیے اگر آپ اللہ کے ولی بننا چاہتے ہیں، اللہ کی ولیہ بننا چاہتی ہیں، اللہ کے خاص متقی بندوں میں شامل ہونا چاہتے ہیں، تو یہ غور کیجئے سماج اور معاشرے میں نیک انسان کون ہے، اسی کے پاس بیٹھنا شروع کر دیجئے۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ اپنی زندگی میں انقلاب اور چینج اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ تو پہلا کام کیا کریں؟ اہل اللہ کی صحبت، نیک لوگوں کے پاس اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیں۔ دوسرا کام، ذکر اللہ پر مداومت، اللہ کے ذکر کو آپ کنٹینیو استقامت اور پابندی کے ساتھ کریں۔ اللہ کے ذکر سے کیا مراد ہے؟ قرآن کریم کی تلاوت بھی، تیسرے کلمے کی تسبیح بھی، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، یا اسی طرح اگر آپ کسی پیر سے مرید ہیں تو ان کے جو بتائے ہوئے اذکار ہیں وہ بھی اللہ کا ذکر ہیں، ان کو کرنا ہے اور پابندی کے ساتھ کرنا ہے۔ جب آپ ذکر اللہ کو، اللہ کے ذکر اور اللہ کی یاد کو پابندی اور استقامت کے ساتھ کریں گے تو انشاءاللہ آپ اہل اللہ میں سے، متقیوں میں سے شامل ہو جائیں گے اور اللہ تعالیٰ کی ولایت اور تقرب ضرور حاصل ہوگا۔ دو کام ہو گئے۔ تیسرا کام ہے گناہوں سے حفاظت۔ کوشش کیجئے زندگی میں گناہوں سے جتنا بچ سکتے ہوں، جن گناہوں کو آپ زیادہ کرتے ہیں ان کو خوب بچنے کی ان سے کوشش کیجئے۔ جو بندہ گناہوں سے اپنے آپ کو جتنا زیادہ بچائے گا، وہ اتنا ہی جلدی اور اتنا ہی بڑا اللہ کا ولی اور دوست بن جائے گا۔ گناہوں سے بچنا یہ اللہ کی ولایت، محبت، تقرب اور دوستی حاصل کرنے کا سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ اگر آپ گناہوں سے نہیں بچتے، جو چاہے ہزار رکعتیں روزانہ پڑھیں، کوئی فرق نہیں پڑے گا آپ کی رکعتوں سے۔ گناہوں سے بچیے، پھر معمولی عبادت بھی انشاءاللہ نتیجہ خیز ہوگی اور ترقی کے درجات طے کرائے گی۔ تو گناہوں سے بچیے، نگاہوں کے گناہوں سے بچیے، آنکھوں کے گناہوں سے بچیے، زبان کے گناہوں سے بچیے، پیروں کے، ہاتھوں کے، تمام طریقے کے گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیں، انشاءاللہ اس کے فائدے پھر آپ اپنی زندگی میں خود دیکھیں گے۔ چوتھا کام کیا کریں؟ اسباب گناہوں سے دوری اختیار کریں۔ جو چیزیں گناہ کی جانب بلانے والی ہیں ان سے آپ دور ہو جائیں۔ کن کن چیزوں کی وجہ سے انسان گناہ کے قریب جاتا ہے، ان سے دور ہو جائیں، ان چیزوں سے ہی۔ کیوں؟ اس لیے کہ نہ تو وہ چیز قریب میں ہوں گی، نہ آپ کی نظروں میں ہوں گی، اور نہ آپ گناہوں کے پاس جائیں گے۔ مثال کے طور پر آج کے زمانے میں موبائل کے ذریعے اور موبائل میں فحش اور بے حیائی والی چیزیں دیکھ کر کے انسان گناہ کے قریب جلدی جاتا ہے۔ تو آپ کم سے کم استعمال کیجئے، بے حیائی اور فحش چیزیں دیکھنے سے تو اپنے آپ کو بالکل بچا لیجئے۔ خواتین کے ساتھ بیٹھنے سے، ان کے ساتھ بات چیت کرنے سے گناہوں کے چانس زیادہ بڑھ جاتے ہیں، یا خاتون کے مردوں کے ساتھ بیٹھنے، ان کے ساتھ گپے شپے کرنے سے گناہ کے چانس زیادہ ہو جاتے ہیں۔ تو اس کو بند کر دیجئے تاکہ شیطان کوئی راستہ ہی نہ دکھا سکے گناہ کا۔ اگر آپ نے چوتھا کام کر لیا تو انشاءاللہ تعالی ضرور آپ متقی بندوں میں
اللہ کے ولیوں میں شامل ہو جائیں گے۔ پانچواں اور آخری کام یہ ہے، سنتوں پر مواظبت، پابندی اور استقامت کے ساتھ اپنی زندگی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق گزارے۔ کھانا کھا رہے ہیں، خیال رکھیں سنتوں کا، بیت الخلا جا رہے ہیں تو بیت الخلا کی سنتوں کا خیال کریں، نماز پڑھ رہے ہیں تو نماز کی سنتوں کا خیال کریں، ڈریس اور کپڑا پہن رہے ہیں تو کپڑا پہننے کی سنتوں کا خیال کریں۔ جب آپ زندگی میں سنتوں کا خیال کرنا شروع کر دیں گے، اللہ اس عمل کی برکت کی وجہ سے بہت جلد آپ کے لیے ولایت تک پہنچنے کے راستے مہیا کر دے گا، آپ متقی اور پرہیزگار بن جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق نصیب فرمائے اور آپ کو بھی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔